اجي ديكو میرے سامان چیک کر رہا ہے اجي جوڑ بخير رغبر سے پہلے میرے سامان چیک کر رہا ہے السلام عليكم ویلکم ٹو انادر ویلاگ دوستو امی کا عادت ہو گیا اس کے ساتھ چائے میں بھی پی لی گپ شپ بھی لگایا ابھی جائیں گے بازار کی طرف وہاں پہ جو میرا کمپیوٹر کام ہے وہ کریں گے اور ابھی بورا جمعرات بھی انتظار کر رہے ہیں بازار میں فتح محمد روڈ پہ وہ آ جائیں گے اس کے ساتھ گپ شپ لگائیں گے اور اپنے کمپیوٹر کا جو کام ہے بیٹری کا کام اور کی بورڈ کا کام وہ بھی کریں گے یہاں سے ٹرن لیں گے بازار کی طرف اگلے مہینے میرا انشاءاللہ ارادہ ہے کہ کراچی جاؤں بائک پہ نہیں جاؤں گا اور بس پہ جاؤں گا اور اپنے آنکھوں کا آپریشن کریں گے آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے کوئلا پاٹک ہے پیچھے گزر گئے اور یہ راستہ جو ہے وہ پشین سٹاپ کے طرف جاتے ہیں سٹریٹ راستہ جو ہے وہ بازار کے طرف یہ پل جو ہے یہ کوئلا پاٹک سے کے اوپر سے گزر رہا ہے یہ پل کے راستے پہ نہیں آیا نیچے والا جو راستہ تھا اس راستے پہ آیا تاکہ میں آپ کو کوئلہ پاٹک دکھا سکوں اس کا چرنگی دکھا سکوں لیکن اس ٹائم جو تھا وہ کیمرہ بند تھا بعد میں نے سٹارٹ کر دیا یہ کوئٹہ کا جو مشہور سرنا ہوٹل ہے وہ یہ ہے سرنا ہوٹل یہ راستے سے نہیں جائیں گے اس طرح راستے سے جائیں گے وہ پی آئی ایئر لائن کھڑا ہے لیاقت پارک ہے پہلے زمانے کا جو پی آئی ایئر لائن ہوتا تھا وہ اس کا یہ یہاں ایک تانا کھڑا ہے بہت روش ٹریفک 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 یہ کنداری بازار ہے سویٹ ہونی اس کا آئس کریم بہت مزیدار ہے سامنے جو کونے پہ دکان ہے سویٹ ہونی میں جب بھی کوئٹہ آتا ہوں اس کا آئس کریم ضرور کھاتا ہوں یہ والا کوالٹی سویٹ اس کا مٹائی جو ہے بہت مشہور ہے کوالٹی سویٹس یہ جنا روڈ ہے کوئٹہ کا ہم جائیں گے پتے محمد روڈ جو مسجد روڈ کے ساتھ ہے وہاں پہ حبیب اور اجی اشد انتظار کر رہا ہے الانتظار اشد من القتل انتظار جو ہے وہ قتل سے بھی سخت ہے
ہاؤس روڈ کوئٹہ کی مشہور روڈوں میں سے ایک روڈ ہے پرنس روڈ. یہاں جو ہے وہ چپل بنتے ہیں, یہ بلوچی چپل یہاں بنتے ہیں. ساری چپل کی دکانیں ہیں اور اکثر ہوٹل بھی اس پرنس روڈ پہ ہوتا ہے. کھانے وانے کا جو چیزیں ہیں اس کا جو ہوٹلیں ہیں, اور رہنے کا جو رات کو جو سٹے کرنے کا ہوٹل ہے وہ بھی یہاں موجود ہے پرنس روڈ پہ. یہ مسجد روڈ ہے. اللہ, ہم آ گئے مسجد روڈ پہ. یہاں کی جو واحد نمکو ہے وہ اس روڈ پہ ہے, واحد نمکو والا, اور داؤد شاپنگ اور ہارون شاپنگ وہ بھی اسی روڈ پر ہے. ہم اس روڈ پہ جاتے ہیں فتح محمد روڈ پہ. فتح محمد, یہاں کمپیوٹرائز اور سی ڈی ایل ای ڈی کا کام ادھر ہوتا ہے. اجی دیکھو میرے سامان چیک کر رہا ہے. اجی جوڑ بخیر, روبرٹ سے پہلے میرے سامان چیک کر رہا ہے. اچھا اچھا, بہت شکریہ. اجی سنگ بخیر طرف سے بخیر ہے. میں نے صرف بیٹری ڈالوا دیا اشم بھائی سے, اور کی بورڈ کا بھی وہ نہیں مل رہا. انشاءاللہ بعد میں اس کو ڈلوا دیں گے انشاءاللہ کی بورڈ. ابھی بیٹری دیکھیں گے. کام نہیں کر رہا کس میں؟ ٹھیک میں. ابھی انشاءاللہ میرا لیپ ٹاپ کا کام ہو جائے گا اور یہ ولاگ یہاں پر اینڈ کریں گے. فتح محمد روڈ ہاشم لیپ ٹاپ کی دکان پہ, اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کرنا اور لائک اور شیئر کا بٹن بھی ضرور دبانا. دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.